Hashmi Luggage, a one-stop shop for travel, luggage bags, school and college bags, ladies' purse, leather jackets and raincoats. Special discount is available. Hashmi Luggage beside Hashmi Brothers Mega Supermarket, New Town. अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, CNN उर्दू न्यूज़ में आपका इस्तकबाल है। आइए डालते हैं आज की अहम खबर पर एक नज़र। उर्स शरीफ हज़रत सैयद शाह मोहम्मद क़ादरी अल-हमूदी के ज़िम्मन में महबूब नगर मुस्तक़िर के AR फंक्शन हॉल में एक जलसा बउनवान शान औलिया अल्लाह पीरो मुर्शद करीम का इकराम मुनक़िद हुआ। इस जलसे की सरपरस्ती हज़रत अल्लामा सैयद अब्दुल रज़्ज़ाक़ शाह क़ादरी सजादा नशीं दरगाह हज़रत मर्दान अली शाह साहब रहमतुल्लाह अलैह ने की, जबकि हज़रत मखदूम ख्वाजा सैयद जलाल हुसैनी सजादा नशीं दरगाह हज़रत सैयद शाह ख़ताल हुसैनी रहमतुल्लाह अलैह कोलमपल्ली ने जलसे की निगरानी की और हज़रत सैयद शाह मसूद हमूदी मुतवल्ली ने जलसे की सदारत की। अल्लामा मौलाना सैयद अजीज़ुल्लाह शाह क़ादरी साबिक़ शेखुल माखुलात जामी निज़ामिया ने बतौर मेहमान शिरकत करते हुए अपने बसीरत अफरोज़ खिताब से हाज़रीन जलसे को सरफराज फरमाया। जलसे की नज़ामत मोहम्मद इब्राहिम नक्शबंदी ने अंजाम दी। इस जलसे में मुरीदीन व मुतक़दीन की कसी तादाद मौजूद थी। आइए देखते हैं इस जलसे के चंद मनाज़िर। चैनल को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करना ना भूलें। नमाज़ ज़ोहर दिन रोज़ अदा की जाएंगी। जो यहाँ था मेरे मुस्तफ़ा कदम रख के चलना है तो जाने। हाफ़िज़ बुखारी सैयद मोहम्मद अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। दामाद बारगाह बेकस पनाह में हदीयत हबीबना व मौलाना मुहम्मद मुबारक वसल्लम मैं बहुत ही मुंतमिस और बहुत ही अदब से ये महफिल मुनक़िद की गई है। अल्लाह ताला ने हज़रत को आला दर्जे की पाकीज़ा ज़िंदगी अता फरमाया। वो शरीयत मुतहरा के पाकीज़ा उसूल और तरीक़त के उसूल दोनों को लेकर आगे बढ़ते थे और उम्मत के लिए आपने ज़िंदगी भर हिदायत और रहनुमाई का काम फरमाते रहे। आपके बेशुमार मुरीदीन मुख्तलिफ इलाक़ों में फैले हुए हैं। महबूब नगर में आपके कसीर मुरीदीन रहते हैं। आदोनी शरीफ और दीगर इलाक़ों में आपके मुरीदीन फैले हुए हैं। आप ज़िंदगी भर उम्मत को हिदायत का काम फरमाते रहे और ये ख़ास शान अल्लाह पाक ने हबीब की इस उम्मत को अता फरमाई। मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रौनक अफरोज़ होने से पहले अल्लाह ने अंबिया किराम के ज़रिए हिदायत का काम लेता रहा। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज महबूब नगर के आशिक़ान औलिया की तरफ से यहाँ पर उनके पीर व मुर्शिद की फ़ातिहा पर बुलाया गया था। अल्हम्दुलिल्लाह सारे मशाइख़ीन उलमा सभी लोग हाज़िर थे और उनके मुरीदीन खुलफ़ा भी हाज़िर थे। बहुत अच्छा प्रोग्राम रहा। गरीब नवाज़ की फ़ातिहा के बाद छुट्टी मिल गई, उसके बाद उलमा का बयान है। इंशाअल्लाह तबारक ताला वो चलते रहेगा। ज़ाहिरीन रुक जाइए, मैं किसी और मसरूफ़ में हूँ, जब पहुँचना है मुझे कर्नाटक, लिहाजा सबके लिए मैं दुआ करता हूँ कि अल्लाह सबको खुश रखे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया'i वल मुरसलीन व अला आलिहि व अस्हाबिल अकरमीन अफ़ज़लीन, अम्मा बाद। मैं सैयद मसूद क़ादरी बिन हज़रत सैयद शाह मोहम्मद क़ादरी अल-हमवी रहमतुल्लाह अलैह, आज जो यहाँ पे जो जलसा हो रहा है ये मेरे वालिद करीम हज़रत सैयद शाह मोहम्मद क़ादरी अल-हमवी रहमतुल्लाह अलैह के बाज़िमन उर्स शरीफ के मौके पर हो रहा है। मेरे वालिद हज़रत सैयद शाह मोहम्मद क़ादरी रहमतुल्लाह अलैह महबूब नगर में बेशुमार खिदमत अंजाम दिए हैं और उन्हीं के मुरीदीन और मुतक़दीन और मुहिब्बीनों ने उनकी बातों को अमल करते हुए उनके तरीक़ों को ज़िंदा किया है। अल्हम्दुलिल्लाह
آج سب مریدوں اور معتقدین اور محبین نے مل کر اس جلسے کا اہتمام فرمایا ہے، اور میں سب کا شکر ادا کرتا ہوں جو آزو بازو قریوں سے بھی اور کئی گاؤں سے بھی آئے ہوئے ہیں، ان سب کا میں شکر ادا کرتا ہوں۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمدللہ رب العالمین، نحمدہ نصلی علی رسولہ الکریم، اما بعد، الا ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم یحزنون۔ تمام کی خدمت میں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آج قادریہ سلسلے کے بانی ادھونی شریف، جہاں ہمارے بڑے اکابر مدفن ہیں، سلسلہ قادریہ کا مرکز ہے، ادھونی سلسلہ قادریہ کا مرکز ہے۔ آج اسی سلسلہ خانوادی کی تیسری سالانہ فاتحہ ہے، جس میں ہم تمام لوگ جمع ہوئے ہیں اور ذکر اور قرآن کریم کی تلاوت ہوئی ہے، بیانات ہوں گے انشاءاللہ تعالی۔ حضور قبلہ جو خدمات انجام دیے ہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ میں محمد ابراہیم نقشبندی، خادم موتی مسجد، اور اس پروگرام میں شرکت کی جو مدعو کیا گیا اس کا میں شکر گزار ہوں کہ الحمدللہ آج سید شاہ محمد قادری رحمۃ اللہ علیہ کا عرس کے تقاریب کے ضمن میں آج ایک محبوب نگر میں عظیم الشان جلسہ منعقد کیا گیا ہے، جو جلسہ فیضان اولیاء اللہ اور پیر مرشدی کریم کا اکرام کے عنوان پر۔ تو میں سمجھتا ہوں یہ نورانی منظر بہت کم نظر آتا ہے، جو تمام عاشقان مریدین متقدین وہ اپنے پیر مرشد کی یاد میں ایک عظیم الشان جلسہ منعقد کیے ہیں، اور جس میں جو سرپرستی فرمانے والے سید عبدالرزاق شاہ قادری بھی حفظ اللہ بھی تشریف لائے ہیں، اور کلم پلی سے حضرت وہاں کے سجاد صاحب بھی تشریف لائے ہیں، جن کی سرپرستی نگرانی اور ان کے فرزند انجمان بھی جو تشریف لائے ہیں۔ رحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آج سرزمین محبوب نگر پہ مرشدی مولائی پیر طریقت سید شاہ محمد قادری الحموی رحمۃ اللہ علیہ کا تیسرے عرس شریف کے بضمن موقع پر شان اولیاء اللہ و پیر و مرشد کا اکرام کے عنوان سے یہ جلسہ منعقد کی گیا، اس جلسے کو جو سید شاہ محمد قادری الحموی رحمۃ اللہ علیہ کے جانشین سید شاہ مسعود قادری الحموی نے صدارت فرمائی، اور سید شاہ عبدالرزاق قادری صاحب جو بارگاہ سجادہ سید شاہ مردان علی شاہ قادری رحمۃ اللہ علیہ ہیں، آپ نے سرپرستی فرمائی، اور بارگاہ سید شاہ خطال حسینی رحمۃ اللہ علیہ کے سجادی صاحب جو ہے سید مخدوم جلال حسینی صاحب نے اس جلسے کی سرپرستی فرمائی۔ تمام علماء اکرام میں سے مہمان خصوصی علماء اکرام میں سے سید شاہ عزیز اللہ قادری صاحب نے خطاب فرمایا، اور میزبان مقرر میں سے سید شاہ سید غیاث پاشا قادری حکم شریفی صاحب نے خطاب فرمایا۔ تمام کے خطاب سے عوام کو مستفید کیا گیا کہ اولیاء اللہ کے خدمات کے ساتھ ساتھ ہمارے حضرت قبلہ حضرت سید شاہ محمد قادری الحموی رحمۃ اللہ علیہ کے عرس کے بضمن شان اولیاء اکرام پیر مرشد جلسہ منایا گیا۔ اسی طرح کی خبروں کے لیے دیکھتے رہیے آپ کا اپنا پسندیدہ چینل ان نیوز، ہر خبر سے رکھے آپ کو باخبر۔ شہر محبوب نگر میں لگیج بیگز، اسکول بیگز اور خواتین کے لیے خوبصورت بیگز کا اگر کوئی مرکز ہے تو وہ ہے ہاشمی لگیج۔ جی ہاں ناظرین، ہاشمی لگیج میں عمدہ اقسام کے مضبوط لگیج بیگز، ٹورسٹ بیگز کی ایک بڑی فہرست ہے۔ ہمارے یہاں تمام معیاری کمپنیوں جیسے امریکن ٹورسٹر، وائلڈ کرافٹ، سفاری، وی آئی پی، اسکائی بیگز، ایرسٹوکرافٹ، جینی، آرکیٹیک فاکس، لاوی، بیگٹ، اسپیس، لیجنڈ، ٹونینو، ہائی اسپرٹ، لیدر جیکٹس، ویلٹس، رین کوٹس۔ اس کے علاوہ اسکول و کالج جانے والے طلباء کے لیے بھی مضبوط بیگز کا ایک بڑا کلیکشن موجود ہے۔ ساتھ ساتھ خواتین کے لیے بھی خوبصورت ترین ہینڈ بیگز کا بھی بہترین کلیکشن ہے۔ لگیج بیگز اور ٹورسٹ بیگز پر ہمارے یہاں واجبی ڈسکاؤنٹ دستیاب ہے۔ جی ہاں، بھروسے کا دوسرا نام ہاشمی لگیج۔ آج ہی تشریف لائیں۔
हाशमी लगेज, न्यू टाउन, महबूब नगर।